الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہن اور بھائیوں, اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے, کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانہ گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانہ گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں, ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو تین دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے. اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر دو میں سب سے پہلے اگر جس نے بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس نے نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے, اس میں گوشت مچھلی انڈا دودھ دہی لہسن پیاز
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے، گوشت، انڈا، مچھلی، دودھ، دہی، لہسن، پیاز اور سرکہ، میوہ، پھل، ہر قسم کا نشہ، ہم بستری کرنا، سر کے بال کٹوانا، موزے وغیرہ، بستر پر کسی غیر کے سونا، جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، جسم کا جسم کو چھونا، دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا، پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک، پانی، ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں، تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں، اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے، لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں، اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے، کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں، دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا، عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں، جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے، رجت کا خطرہ ہوتا ہے. ان چیزوں سے دور رہے. رجت کی دعا، رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں، وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ، آیت الکرسی اور تین بار چاروں کل پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے. یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اپنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات ہو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست، بہن، رشتے دار، بھائی، ماں باپ، کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے اور نہ ان سے ذکر کریں، ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ، پان، چھالیا، گٹکا، ہیروئن، چرس، افیوم، شراب، ہر قسم کی کولڈ ڈرنک، سافٹ ڈرنک، آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت، اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے، طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے، مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے اور دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ سلامت رکھے اور اسی طرح میری ویڈیو پر آئیں اور میری ویڈیو کو دیکھتے رہیں. آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں، اس سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے اب تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی اس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو آن کر لیں. جو میری آواز سن رہا ہے یا جو میری ویڈیو کو دیکھتا ہے اس کے پر فرض ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. آج میں آپ کو میں بتاؤں گی یہ عمل جو ہے ان کی حاضری ہوتی ہے، یہ کلندری حاضرات سے
جو ہے بہت مشہور ہیں، کلندری حضرات جو کبھی بھی بے فیض نہیں ہیں یا کبھی بھی غلط سوالوں کے جواب کبھی نہیں دیتی، آج میں آپ کو کلندری کی فیض یعنی کلندری کی حاضری کرنا سکھاؤں گی۔ یہ ایک بہت بڑے بزرگ، آپ کو بھی شاید پتا ہو، حضرت لال شہباز کلندر، ان کی حاضری ہوتی ہے حکم بخود، یعنی کہ وہ جو ہیں شہباز کلندر والے جو بزرگ ہیں یہ ان کی حاضری ہے، وہ حاضر ہوتے ہیں۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، جب بھی حاضر ہوں ادب سے سلام کرے، بہت زیادہ بہت بڑے اور آپ لوگ خوش قسمت ہوں گے جو یہ حاضری کرو گے۔ سب سے پہلے آپ کو اس کی عزائمت سناؤں گی، جو وہ کلین ہیں، ان جو کلندر یعنی شہباز کلندر جو ایک بزرگ ہیں، بہت بڑے بزرگ ہیں، انہوں کے جو موکل تھے یہ ان کی حاضری ہے اور بہت نایاب ہیں۔ عمل کی جو شروعات ہے آپ نے کس طرح کرنی ہے، اس کا طریقہ کیا ہے، وہ بعد میں، پہلے آپ عزائمت سن لیں، ٹھیک ہے؟ با حکم، با حکم حضرت لال شہباز کلندر، بحق کے حضرت بابا صدر الدین ولی سندھ، حضرت حاضر شو، حاضر شو، حاضر شو۔ ایک اور مرتبہ میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتی ہوں، ٹھیک ہے؟ بی با حکم حضرت لال شہباز کلندر و بحق کے حضرت بابا صدر الدین ولی سندھ، حاضرات حاضر شو، حاضر شو، حاضر شو۔ جو حضرت شہباز کلندر تھے، جو لوگوں کو نہیں پتا تو آپ ان کی ہسٹری میں جا کے آپ ان کے بارے میں جان سکتے ہو کہ ان کو جب اللہ پاک کی ایسی قدرت تھی کہ ان کو پر لگتے تھے، یعنی کہ کوئی دعا پڑھتے تھے اور ان کے پر نکل آتے تھے اور یہ ہواؤں پر پرواز کرتے تھے۔ یہ ایک بہت بڑے بزرگ تھے جو آج ہمارے ساتھ نہیں ہیں، وفات پا چکے ہیں، لیکن میرا دل کہتا ہے کہ اپنے قبر مبارک میں یہ روزہ مبارک میں ضرور زندہ ہوں گے۔ نمبر دو، اور ہواؤں پر یہ پرواز کرتے تھے، ان کے پر تھے۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ پریاں نہیں ہوتی، یہ جن کا گمان ہے پریاں نہیں ہوتی، تو پھر یہ سوچیں کہ پھر ان بزرگوں کے پر کیوں تھے؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے پر سدرۃ المنتہا پہ کیوں چلے تھے، ٹھیک ہے؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے پر کیوں تھے؟ یہ سب باتیں آپ کو پتہ، فرشتوں کے بھی کئی فرشتے ایسے ہیں جن کے پر ہوتے ہیں، براق کے پر کیوں تھے؟ یہ بہت گہری بات اور بہت بحث والی بات ہے، اس پر پھر کبھی بات کی جائے گی۔ ویسے بھی میں نے پریوں کے بارے میں 2-3 ویڈیو پوسٹ کی ہیں، آپ کو پتہ لگ جائے گا۔ اچھا، آپ نے ایک ہی وقت کی حاضری، پہلے آپ کسی بچے پر حاضری کریں گے تو اس کی زکات ادا نہیں کرنی پڑے گی اور موکلین فوراً حاضر ہوں گے، اور یہ موکلین اتنے نایاب ہیں کہ ہر کام، آنن فانن ہر کام فوراً سر انجام دیتے ہیں۔ کسی بچے کو، نابالغ بچے کو نہلا کر، کپڑے پہنا کر، خوشبو لگا کر، ٹھیک ہے، سیاہ خانے جو اوپر سکرین پر توے سے رہا ہے اس کو موتر کر کے دیکھنے کو کہیں، اور آپ نے نقش کے نیچے لکھی ہوئی عبارت کو، جو میں نے آپ کو پڑھ کے سنائی ہے، ٹھیک ہے، وہ والی عبارت کو آپ 5 مرتبہ پڑھ کر دم کریں گے، فوراً بچے کے حجاب جو ہوں گے آنکھوں کے وہ ختم ہو جائیں گے اور موکلین حاضر ہو جائیں گے۔ ہر مشکل امور کا بہت نایاب جو ہے جواب دیتے ہیں، ہر بات، ہر پریشانی اگر آپ ان سے شیئر کرتے ہو تو ضرور ختم ہوتی ہے۔ دیکھیں موکلین، ایک بات یاد رکھیں کہ ہم اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں تو کبھی کبھی دعاؤں کا جو فیض ہوتا ہے وہ کسی اور کے ہاتھ میں ہوتا ہے، ہمارے کسی بڑے کے ہاتھ میں، ہمارے بہن کے، ہمارے بھائی کے، ہمارے رشتہ داروں کے، ہمارے دوستوں اور باپ کے ہاتھ میں ہوتا ہے۔ ایسے ہی ہے نا کہ اگر ہم کوئی دعا کرتے ہیں، اگر ہم کسی چیز کو چاہتے ہیں، مانگتے ہیں، اس کا فیض ہمیں وہ چیز کسی اور کے عوض مل رہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟
رستے میں پڑی ہوئی نہیں ملے گی. کبھی کبھی ایسا ہو جاتا ہے, اللہ کے موڑ سے ہوتے ہیں کہ رستوں میں پڑی مل جاتی ہے, لیکن ہمارے لیے کوئی نہ کوئی دینی, کوئی بزرگ کے ہاتھ سے مل جاتی ہے, کوئی دوست کے. تو مقلین کون ہے اگر سمجھا جائے تو ہمارے ہی بھائی ہیں. جنات کون ہیں؟ ہمارے بھائی ہیں اگر سوچا جائے تو. تو اگر یہ ہماری مدد کرتے ہیں تو گناہ نہیں ہے. اگر ہمارے حق میں ان کی مدد کا فیض ہے تو یہ بھی اللہ ہی کی رحمت سے ہے. یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں. کبھی بھی عملیات کو توبہ نعوذ باللہ, میں نے آپ کو کوئی جادو نہیں سکھا رہی, کوئی میجک نہیں سکھا رہی, میں صرف وہ طریقے بتا رہی ہوں. اور مجھے میرا دل کہتا ہے کہ میں نے اگر یہ علم آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے, کتنے عرصے سے یہ علم میرے پاس تھا, لیکن جب آپ لوگوں تک یہ پہنچنا تھا, ایک وقت مقرر تھا, یہ تب پہنچا. میرا نہیں خیال کہ میرا وحد ایک چینل ہے آن لائن قرآن اکیڈمی عملیات و روحانیت عامل, جو میں نے چلایا, ایک خاتون نے, ایک عورت نے, ایک لڑکی نے چلایا. یہ فیض اللہ پاک نے مجھے دیا اور میں نے آپ تک پہنچایا. بہت نایاب عمل ہے, کیجئے گا. اور جب حاضری کو عمل میں لانے لگو تو جو بزرگ ہیں حضرت شہباز قلندر رحمت اللہ علیہ اور بابا صدر الدین ولی سندھ, کہ یہ ولی تھے سندھ کے, تو سفید برفی یا سفید جو پیڑے ہوتے ہیں, جو برفی کے پیڑے ہوتے ہیں, یعنی کہ آپ کو پتا ہوگا پیڑے یہ نہیں کہتے ہیں, ان پر نیاز دلائیں, پھر عمل شروع کریں, تو پھر دیکھیے گا بہت جلدی کام میں آئے گا. جب آپ اہتمام جب آپ کرو گے تو بہت جلدی خوش بھی ہوں گے اور حاضر بھی ہوں گے. عمل جیسے شروع کرتے ہو, جس کا عمل ہوتا ہے فوراً حاضر ہوتا ہے, لیکن آہستہ آہستہ سامنے آتا ہے. اور نیاز آپ جب دلا لو گے, جب عمل ختم کر لو گے, تو نیاز برفی پہ دلا کر دعا کر کے ان کے حق میں بزرگوں کے, اور ان کے جو ہے آپ تقسیم کرو, لوگوں میں تقسیم کرو, یا پھر اگر ان کے مزار پر ہو تو مزار پر تقسیم کرو, یا مزار شریف پر فاتحہ پڑھو. روحانی فیض اللہ پاک آپ کو عطا فرمائیں گے, اور جو بھی روحانیت آپ کی بند ہے وہ بھی کھل جائے گی, جسے پاتری آنکھ کہا جاتا ہے. اجازت دیں, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. صرف اجازت کا طریقہ اختیار کریں, اجازت کیا ہے وہ آپ کو بتا دیا گیا ہے. کوشش کریں جب عمل کریں تو پرہیز جمالی لازمن کریں. اس وقت آپ نے انڈا, گوشت, کسی قسم کا کچا پیاز, لہسن ایسی چیز نہ کھائی ہو. ویڈیو کے آخر میں آپ کو بتا دیا جائے گا پرہیز جلالی اور جمالی کیا ہے, وہاں سے آپ بآسانی سمجھ سکتے ہیں. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اللہ پاک کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اب تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ لوگوں پہ فرض ہے, سننے والوں کے اوپر, کہ میرے فوراً چینل کو سبسکرائب کریں, سرخ کلر کے بٹن کو آن کریں, تاکہ نیا عمل آپ کو مل سکے.